बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो किस्म के ऐसे कार्ड जिनमें से एक कार्ड रखने वाले अफराद को हुकूमत की तरफ से सर्वे करवाने के बाद आहल किया जा रहा है, जबकि दूसरे कार्ड को यहाँ पर नाअहल किया जा रहा है। इसकी जो रीज़न है, इसका जो फ़र्क है वो आप लोगों के सामने रखेंगे। BISP प्रोग्राम की अगर आपने रेगुलर बेनिफिशरी बनना है, आपने ये पेमेंट लेनी है और आप चाहते हैं कि आपको हर माह हर समाही किस्त हुकूमत की तरफ से आपको मिले, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस वीडियो में हम हकीकत से जो पर्दा है वो उठाने वाले हैं और आप लोगों को वो राज बताने वाले हैं जिसके ज़रिए एक यहाँ पर जो खातून है वो आहल हो रही है और इसी तरीके से जो दूसरी खातून है उसको यहाँ पर नाहल किया जा रहा है और उनकी पेमेंट भी यहाँ पर रोक ली गई है। तो इसकी रीज़न क्या है, रीज़न आप लोगों के सामने रखेंगे, आपको फ़र्क यहाँ पर सामने नज़र आएगा। और उसके बाद यहाँ पे आप लोगों ने भी ये वाला जो काम है जो आपको आज हम बता रहे हैं ये आपने कर लेना है। अगर आपने ये वाला काम इसी तरीके से किया तो आप लोग BSP प्रोग्राम में एलिजिबल होंगे, आपको आहल भी किया जाएगा और आपको BSP प्रोग्राम की रेगुलर जो किस्तें हैं वो भी फ़राहम की जाएगी। तो यहाँ पर हम वीडियो शुरू कर लेते हैं। शुरू करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट करता चलूँगा कि हमारा जो कंटेंट होता है कोशिश की जाती है कि 100% मालूमात इकट्ठी की जाए और उसके बाद हकीकी जो मालूमात है वो आप लोगों तक पहुँचाई जाए। तो आप लोगों ने लाजमी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, सपोर्ट भी करना है। अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो इंशाल्लाह हम भी यहाँ पे आगे आप लोगों को इसी तरीके से जो लेटेस्ट अपडेट होंगी वो देते रहेंगे। यहाँ पर हुकूमत ने जितने भी गरीब ख़ानदान हैं, मज़दूर ख़ानदान हैं, उनके लिए यहाँ पर एक नया जो सिस्टम है वो लॉन्च किया है। और यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि दो किस्म की जो खातून है उनको यहाँ पर नाहल किया जा रहा है, लेकिन इनमें से एक किस्म ऐसी है जिसको इमदाद मिल जाएगी और दूसरी जो किस्म है उनको इमदाद नहीं मिलेंगी। ये फ़र्ज़ कर लें कि आप में से अगर 10 घरानों ने यहाँ पे सर्वे करवाया है और उसमें वो 10 के 10 नाहल हो गए हैं, तो उसमें से हो सकता है 2-3 आहल भी हो जाएं, हो सकता है उसमें से 5 आहल हो जाएं, हो सकता है उसमें से 7 आहल हो जाएं। लेकिन कैसे आहल होंगे वो ये चीज़ नोट कर लें। अगर आपका गुर्बत का जो स्कोर है उसको आपने मेंटेन रखा है तो आप लोग यहाँ पर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में आहल होंगे। अगर आप अपने गुर्बत के स्कोर को अहमियत नहीं देते, इंपॉर्टेंस नहीं देते, तो फिर आप लोगों को BSP प्रोग्राम में शामिल नहीं किया जाता। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ, वो आपने नोट कर लेनी है। आपको मैं जो BSP प्रोग्राम का पोर्टल है जो अभी हुकूमत ने अपडेट किया है मैं उस पर लेकर चलूँगा और उसके बाद मोबाइल से आपको बाकायदा यहाँ पर प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कि किस तरीके से यहाँ पे हुकूमत की तरफ से आपको आहल या नाहल किया जा रहा है। और इसके लिए आपके पास कार्ड होना ज़रूरी है। अगर आपका CNIC बना हुआ है तो आप यहाँ पर चेक कर सकेंगे, अपना नाम देख सकेंगे और इसके बाद जो फ़र्क है वो जान सकेंगे। यहाँ पे मैं आपको वाज़ह एक फ़र्क आज दिखाऊंगा कि दो जो खातून है दोनों नाहल हुई हैं, लेकिन उसमें से एक किस्म की जो खातून है उसको तो आहल भी कर दिया जाएगा और उसको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जो किस्त है वो भी जारी कर दी जाएगी, लेकिन जो दूसरी किस्म है उसको यहाँ पर आहल नहीं किया जाएगा। आपने ये ऐलान तो सुना होगा जो हुकूमत की तरफ से किया गया था कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में हमने दोबारा से रजिस्ट्रेशन का आगाज़ किया है। इसमें जो नई चेयरपर्सन है वो रुबीना खालिद साहिबा हैं, नए जो DG हैं वो यहाँ पर नवीद अकबर S हैं और इन्होंने ये काम शुरू किया था और इनकी जानिब से कहा गया था कि आप रेगुलर बेनिफिशरी हैं तो आपको हमारे ऑफ़िस आना पड़ेगा और यहाँ पर आपको अपना जो फार्म है वो अपडेट करवाना होगा। लेकिन जब यहाँ पे आप फार्म अपडेट करवाते हैं तो आपसे कुछ कॉमन मिस्टेक हो जाती हैं जिसकी वजह से यहाँ पे आपको नाहल कर दिया जाता है। यहाँ पे दो किस्म के वो खातून जो यहाँ पर आहल भी हो रही हैं और नाहल भी हो रही हैं, उनकी जो फ़र्क है उससे आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले तो आपने जो काम करना है, जब आपने सर्वे के लिए जाना है नाज़रीन, जब आप अपने तमाम कवाइफ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर लेकर जाते हैं और आप यहाँ पर अपना इंदराज करवा लेते हैं, तो इंदराज करवाने के वक्त जो आपसे मिस्टेक होती है उनके हवाले से भी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आप लोग ये फ़र्क जान लें। अगर आपको यहाँ पर नाहल किया गया है, नाहल होने वालों की तादाद बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपको नाहल किया गया है, अगर आपका ये वाला जो स्टेटस है जो अब मैं आपको दिखाऊंगा, अगर ये आपके सामने आता है तो आप यहाँ पर
پھر بھی کسی نہ کسی پروگرام میں اہل ہو جائیں گے اور آپ کو امداد مل جائے گی۔ اور ایک اور سٹیٹس میں آپ کو دکھاؤں گا، اگر آپ کا وہ سٹیٹس یہاں پر شو ہوتا ہے تو پھر ہو سکتا ہے کہ 2 سال کے لیے آپ لوگوں کو امداد نہ ملے۔ ہو سکتا ہے آپ کو یہ ہماری بات اچھی نہ لگے، لیکن جو حقیقت ہے وہ ہم آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے۔ ہم آپ کو مایوس نہیں کرنا چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو پریشانیوں سے بچایا جائے اور آپ لوگوں کو یہاں پر بر وقت آگاہ کیا جائے تاکہ آپ لوگ یہ والی مسٹیک دوبارہ سے نہ کریں۔ تو یہاں پہ جو سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جب یہاں پہ ایک خاتون سروے کرواتی ہے، ڈائنامک رجسٹری کرواتی ہے، تو اس کے بعد 8171 کا جو پورٹل ہے اس پر نام شو کیا جاتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے 8171 BSP جو پورٹل ہے اس کو آپ نے اوپن کر لینا ہے۔ میں لنک بھی پرووائڈ کر دوں گا۔ 8171 BSP پورٹل جب آپ لوگ اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا جو انٹرفیس ہے وہ دکھائی دے گا۔ یہاں پر آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا یہاں پہ آپ نے سب سے پہلے CNSC نمبر لکھنا ہے، یہاں پر آپ کو بتایا جا رہا ہے، اور کوڈ لکھنا ہے۔ کوڈ لکھنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کا ایک سٹیٹس ظاہر ہوگا۔ یہ سٹیٹس 3 سے 4 طرح کے ہوتے ہیں، لیکن 2 قسم کی جو سٹیٹس ہے ان کے حوالے سے میں آپ کو بریف یہاں پر کر رہا ہوں۔ یہاں پر بتایا گیا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، آپ کفالت پروگرام کے لیے اہل نہیں ہیں، اور اس کے نیچے لکھا گیا ہے آپ یوٹیلٹی سٹور پر سبسڈی کے لیے اہل ہیں۔ آپ اپنے قریب ترین یوٹیلٹی سٹور سے رعایتی نرخوں پر خریداری کر سکتے ہیں، یعنی کہ جو حکومت کی جانب سے یوٹیلٹی سٹور قائم کیے گئے ہیں، یہاں پر آپ کو جو باقی بازار سے آپ سامان خریدتے ہیں اس کی نسبت یہاں پر تھوڑا سا سستا آپ کو سامان یہاں پر دیا جاتا ہے۔ تو اس میں یہاں پر آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ یوٹیلٹی سٹور سے خریداری کر سکتے ہیں، آپ کا نام اس لسٹ میں تو شامل ہے، لیکن آپ کا غربت کا اسکور اس کے مطابق تو ہے، لیکن آپ ڈائنامک جو رجسٹری ہے اس میں جو آپ نے اندراج کروایا ہے اس میں آپ کفالت پروگرام کے لیے اہل نہیں ہیں۔ تو اس کی جو ریزن ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ دوسرا جو سٹیٹس ہے یہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یہ سٹیٹس بھی آپ دیکھیں تو اس سٹیٹس میں بھی آپ کو یہی بتایا جا رہا ہے کہ جو آپ نے رجسٹری کروائی ہے BSP پروگرام کے دفتر جا کر، اس میں تو ہم نے آپ کا اندراج کر لیا ہے، لیکن اس میں بھی آپ کفالت کا جو پروگرام ہے اس کے لیے اہل نہیں ہیں۔ لیکن اس کے نیچے آپ دیکھیں تو یہاں پر بتایا جا رہا ہے آپ یوٹیلٹی سٹور کی جو سبسڈی ہے اس کے لیے بھی نااہل ہے، یعنی کہ اس میں بھی آپ کو شامل نہیں کیا جا رہا۔ تو یہاں پہ فرق جو ہے وہ یہ ہے کہ جن کا سٹیٹس یہ آ رہا ہے کہ آپ کفالت پروگرام کے لیے اہل نہیں ہیں لیکن آپ یوٹیلٹی سٹور کی سبسڈی کے لیے اہل ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو غربت کا سکور ہے وہ BISP کفالت پروگرام کے قریب ترین ہے، یعنی کہ 32 سکور مقرر کیا گیا ہے، ہو سکتا ہے آپ کا 33، 34 یا 35 ہو، تو آپ کو کسی نہ کسی پروگرام میں یہاں پر امداد مل جائے گی۔ اگر آپ کمپلین کریں اور وجہ جانیں تو آپ کو یہاں پر پاکستان سٹیزن پورٹل پر وجہ بتا دی جائے گی کہ آپ کو کیوں یہاں پر نااہل کیا گیا ہے، اور جبکہ آپ کا غربت کا جو سکور ہے وہ یوٹیلٹی سٹور میں تو اہل بتا رہا ہے اور کفالت پروگرام کے قریب ترین بتا رہا ہے۔ تو اس میں ہو سکتا ہے آپ کوئی چھوٹی سی مسٹیک کر گئے ہوں، تو یہ والی جو مسٹیک ہے آپ بہت آسان طریقے سے دور کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ کی فیملی کے ارکان 5 بنے ہیں لیکن آپ نے 4 کا اندراج کروایا، تو اس طریقے سے وہ جو غربت کا سکور ہے وہ یہاں پر بڑھ گیا ہے۔ اگر آپ کی فیملی کے تمام افراد کا یہاں پر اندراج ہوتا، تمام بچوں کا اندراج ہوتا، بچوں کے بے فارم وغیرہ کا اندراج ہوتا، تو پھر آپ کا جو غربت کا سکور ہے وہ اور مزید کم ہو جاتا اور آپ لوگوں کے اہل ہونے کے جو چانسز ہے وہ یہاں پر بڑھ جاتے۔ جبکہ دوسری قسم جو ہے اس میں آپ لوگوں کا غربت کا سکور بہت زیادہ بتایا گیا، جس میں نہ تو آپ یوٹیلٹی سٹور کی سبسڈی کے لیے اہل ہیں اور نہ ہی آپ کفالت پروگرام کے لیے اہل ہیں، تو ایسی صورت میں پھر آپ لوگوں کو یہاں پر اہل نہیں کیا جائے گا۔ میں آپ کو ایک فارمولہ دیتا چلوں جس میں آپ BSP پروگرام میں شامل ہوں۔ تو یہاں پہ سب سے پہلے تو 30 جون جو حکومت نے مقرر کی تھی، اس کے بعد بھی آپ لوگوں کا سروے جاری رہے گا، تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور آگے پورا سال 2025 تک ہو سکتا ہے سروے چلے، 2025 میں بھی چلے اور 2026 تک آپ کو اس پروگرام میں شامل کیا جائے۔ تو یہاں پہ آپ نے کوشش جو ہے وہ یہ کرنی ہے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام حکومت کا ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے، اور اس پروگرام میں حکومت نے آپ لوگوں کو ہر طرح کی جو مالی معاونت ہے وہ فراہم کرنا ہوتی ہے۔ تو آپ لوگ جب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر جائیں تو تمام کوائف اپنے ساتھ لے کر جائیں، اور آپ کی پوری فیملی کا اندراج ہو، ایک بندے کا اندراج ہو، ایک بچے کا اندراج ہو، آپ کے ساتھ رشتہ دار رہتے ہیں، آپ کے گھر میں رہتے ہیں تو ان کا بھی اندراج ہو، آپ کی ایک بڑی فیملی یہاں پر شو ہو، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہاں پر کامیابی ملے گی۔ امید کرتے ہیں کہ یہ اپڈیٹ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، پسند آئی تو لازمی سے لائک کریں۔